बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीफ फारूक। IMF के पास नहीं जाएंगे, खुदकुशी कर लेंगे, भीख नहीं मांगेंगे, ये राग तो हुआ पुराना। अब तो ये है कि जनाब IMF के पास भी जाएंगे और उनकी सख्त शराइत भी मानेंगे। गुज़िश्ता रोज मुशीर खजाना डॉक्टर हफीज शेख साहब ने कौम को यह खबर दी कि IMF के साथ मुआहदा हो गया है और पाकिस्तान को 3 साल के लिए $6 अरब मिलेंगे। इन $6 अरब के बदले IMF ने क्या क्या शराइत रखी हैं, ताहाल उन्हें खुलकर मंजर आम पर नहीं लाया जा रहा, लेकिन ज़राए के मुताबिक इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान ने पेट्रोल और बिजली की कीमतों का तयन करने वाले इदारों ओगरा और नेफ्रा पर अपना इख्तियार तकरीबन खो दिया है। अपोजिशन जमातों ने भी भरपूर रद्द-ए-अमल दिया है। पीपल्स पार्टी ने इस मुआहदे को मुस्तरद किया और आज सेनेट में तकरीर करते हुए सेनेटर शेरी रहमान साहिबा ने कहा कि हम अवाम दुश्मन मुआहदे को नहीं मानते। उन्होंने कहा कि बताया जाए किन शराइत पर मुल्क और इदारे गिरवी रखे जा रहे हैं। नफीसा शाह साहिबा ने तो वज़ीर आज़म को IMF खान करार दे दिया। IMF के मुआहदे के बाद तब्दीली की खुदकशी हो गई। जो नई PTI है वो PTI MF है और हम तो कहते हैं नए हमारे वज़ीर आज़म IMF खान बन गए हैं कल के मुआहदे के बाद। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने कहा है कि इससे बेहतर था जनाब इमरान खान मुआहदे की बजाय खुदकुशी कर लेते। एहसन इकबाल साहब ने भी असेंबली में हुकूमत पर खूब तनकीद की और एक मुतालबा भी कर दिया। आज पूरे पाकिस्तान के अंदर शदीद तशवीश है, शदीद बेचैनी है कि इस IMF के मुआहदे के तहत कितने टैक्सों का बोझ पड़ेगा, कितनी महंगाई आएगी। वो हुकूमत जो कहती थी कि हम IMF से कर्जा लेने की बजाय खुदकुशी करेंगे, वो पाकिस्तान के करोड़ों लोगों को खुदकुशी के रास्ते पे क्यों धकेल रहे हैं। हुकूमत को ये मुतालबा करना चाहता हूं कि अगर ये जमहूरी हुकूमत है तो फौरी तौर पे IMF के उन शराइत नामे को इस ऐवान के सामने पेश करे ताकि पाकिस्तान के नुमाइंदे उसके ऊपर बहस कर सकें। पीपल्स पार्टी के बाद अब नून लीग ने भी IMF से किए गए मुआहदे को पार्लियामेंट में पेश करने का मुतालबा कर दिया है। दिलचस्प बात यह है कि तहरीक इंसाफ खुद हुकूमत में आने के बाद भी IMF से होने वाले मुआहदे को पार्लियामेंट में पेश करने का ऐलान कर चुकी थी। IMF के साथ आपकी जो भी बातचीत हो रही है उस पर आप कौम को एतमाद में लेना पसंद करेंगे? कुछ बताएंगे कि क्या शराइत है उनकी, आप कौन सी मान रहे हैं, कौन सी नहीं मान रहे? अभी तक तो वो शराइत वाली स्टेज नहीं पहुंची है। जब शराइत वाली स्टेज होगी बिल्कुल कौमी असेंबली में लेके जाएंगे। IMF का एग्रीमेंट कौम के सामने IMF का एग्रीमेंट कौमी असेंबली में लेके जाएंगे? बिल्कुल कौम के सामने हम ये पहले कभी हुआ है? पता नहीं किया कि नहीं किया, करना चाहिए। अब सवाल यह है कि मुशीर खजाना साबिक वजीर खजाना की जानिब से किए गए वादे को पूरा करेंगे या उसे माजी की हुकूमतों की तरह खुफिया ही रखा जाएगा। सवाल ये भी है कि क्या इस मुआहदे के तहत वाकई हुकूमती इदारे नेप्रा और ओगरा पर हुकूमत अपना कंट्रोल खो देगी, और ऐसा होने की सूरत में क्या पेट्रोल और बिजली की कीमतें अवाम की पहुंच में रहेंगी? दूसरी तरफ IMF मुआहदे के आफ्टर शॉक्स अभी से शुरू हो गए हैं। आज स्टॉक एक्सचेंज में 937 पॉइंट्स की रिकॉर्ड कमी देखने को मिली, जिसके नतीजे में सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। ये तलात भी हैं कि दिसंबर तक डॉलर 165 रुपए तक जाने का इम्कान है। उम्मीद है कि आवाम को यह तब्दीली शायद अच्छी लग रही होगी। सवाल यह है कि क्या वाकई अवाम को यह तब्दीली पसंद आ रही है? मैं अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। लाहौर स्टूडियोज में मेरे साथ मौजूद हैं अज़मा बुखारी साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रही हैं। बहुत शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन कर रही हैं पलवशा खान साहिबा, मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मरकजी रहनुमा है। बहुत शुक्रिया पलवशा खान साहिबा आपका। सदाकत अली अबाई साहब MNA हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा है, मईशत को भी समझते हैं, हमारे प्रोग्राम में अक्सर तशरीफ लाते हैं। बहुत शुक्रिया अबाई साहब आपका। अबाई साहब, सारी बातें अपनी जगह, वो हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन की पॉइंट स्कोरिंग, बहुत सी ऐसी बातें जो हुकूमत की तरफ से भी की गई हैं, आने से पहले भी हुकूमत में और आने के बाद भी। सवाल ये है, वो एक बड़ा मेजर, उनको अगर मैं सारे स्टेटमेंट्स को एक जगह एनकैप्सुलेट कर दूं, क्या वाकई इस दफ़ा जब पाकिस्तान ने IMF से के साथ एक प्रोग्राम एग्री किया है 3 साल के लिए,
تو اس سوال کا جواب مجھے دے دیجئے، کیا پاکستان کی خود کمپرومائز ہو رہی ہے؟ کیا ہم آنے والے دنوں میں اپنے آپ کو ڈکٹیٹ کروانے کے لیے تیار ہو جائیں جو حالات ہیں اس کے پیش نظر؟ منیر صاحب بہت شکریہ۔ منیر صاحب، یہ جب بھی کوئی ملک مقروض ہوتا ہے اور خاص کر اس کا بیرونی قرضہ بڑھ جاتا ہے اور اس کے جو ادائیگیوں کا توازن جس کو ہم بیلنس آف پیمنٹ کہتے ہیں، ٹھیک، اور خاص کر اس میں کرنٹ اکاؤنٹ کا اگر خسارہ اتنا ہو جائے جی کہ اس کو اپنی ایکسپورٹس سے اتنے کم پیسے ملیں کہ وہ امپورٹ نہ کر سکے اور امپورٹ زیادہ ہو اور اس کو ہر دفعہ ہر مہینے فالتو پیسے چاہیے ہوں، تو اس ملک کی معاشی خود مختاری تو چیلنج ہو ہی جاتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ جو نیا معاہدہ ہم نے کیا آئی ایم ایف کے ساتھ، اس معاہدے کی ضرورت بھی اسی لیے محسوس ہوئی تھی کہ جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ اتنا زیادہ تھا اور جو ہم نے پیمنٹس کمٹ کی ہوئیں اتنی زیادہ تھیں کہ پاکستان کے اندر سے کوئی اور ایسا ذریعہ نہیں تھا کہ ہم یا تو انٹرنیشنل جو کمٹمنٹ کی ہیں اس کو ڈس آن کر دیتے، یا پھر پاکستان کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس سے ہم استعمال کر کے اپنے وعدے پورے کرتے۔ لہٰذا آئی ایم ایف کا یہ جو معاہدہ ہے وہ اس میں جو شرائط ہیں وہ کسی طرح سے بھی پاکستان کے جو معاشی مفاد ہیں ان سے برخلاف نہیں ہے۔ بٹ کیا ہماری خود مختاری کمپرومائز ہو رہی ہے سر یا نہیں؟ میں بھائی صاحب پوائنٹ بلینک ذرا یہ فرما دیجئے، ہم ڈکٹیٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ کیونکہ پرائم منسٹر کہتے رہے ہیں یہ جتنا معاشی خود مختاری کمپرومائز ہوئی بھی تھی اتنی ہی ہے، کوئی اضافی اس میں کوئی بات نہیں ہے کہ 6 ارب ڈالر آپ اور لے لیں اس سے آپ کی کوئی معاشی خود مختاری۔ اوکے بھائی صاحب یہ بھی بتا دیجئے مجھے کہ یہ بیل آؤٹ ہے یا نان بیل آؤٹ ہے؟ یہ بیل آؤٹ پیکیج ہے یا نان بیل آؤٹ پیکیج ہے؟ یہ بھی بتا دیجئے، ایشو میں ہمارے ویورز کو بھی پتا چل جائے گا۔ دیکھیں لوگوں کو تو شاید بیل آؤٹ اور نان بیل آؤٹ کا مطلب نہیں پتا ہوگا، لیکن پاکستان اس وقت جو ادائیگیوں کی مصیبت میں پھنسا ہوا ہے، ٹھیک ہے، جو ہم نے اس سے پہلے جو ہم بار بار کہتے ہیں کہ پچھلے 10 سال میں معیشت کا برا اثر کیا، اس کی وجہ سے یہ بیل آؤٹ ہی ہے۔ ادروائز پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے وہ اس قدر اس کی حالت اتنی مناسب نہیں ہے کہ ہم اس کو اسی طرح چلاتے تو آپ کے روپے پہ اور بوجھ پڑتا اور آپ کی ادائیگیوں کا توازن مزید خراب ہوتا۔ ٹھیک، پلوشہ خان صاحبہ، میں آگے جانے سے پہلے آپ کے پاس آؤں گا۔ بار بار اپوزیشن کہہ رہی ہے، آپ بھی کہہ رہے ہیں، ہاؤ از دس اے سرنڈر؟ یہ سرنڈر کیسے ہے؟ یا تو کچھ ایسا ہوا ہے جو پہلے نہیں ہوا؟ آپ آئی ایم ایف کے پاس پاکستان کی حکومتیں پہلے بھی جاتی رہی ہیں، کیا آپ کے وقت میں نہیں گئیں؟ کیا مسلم لیگ نون کے وقت میں نہیں گئیں؟ ایسا کیا ہے جو آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سرنڈر کر دیا ہے؟ یہ ٹوٹل سرنڈر کیا ہے؟ منیب صاحب، یہ صرف جو اپوزیشن ہے وہ نہیں کہہ رہی، یہ تمام انڈیپینڈنٹ اینالسٹ، اکانومسٹس، ان کے نزدیک بھی یہ سرنڈر ہی ہے۔ آج کی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ ابھی ایگریمنٹ نہیں ہے، یہ صرف جو انہوں نے کہا انہوں نے مانا۔ ایگریمنٹ جولائی میں جا کے ہوگا جب ان کی کوئی گورننگ باڈی ہوتی ہے، اس کا اجلاس ہوتا ہے، اس سے پہلے بجٹ آئے گا اور اس بجٹ میں تمام شرائط آدھی تو پہلے ہی پوری ہو چکی ہیں اور آدھی سے زیادہ جو ٹیکسز عوام پہ جو گرنے، عوام کو کوڑے لگنے ہیں مہنگائی کے، وہ اس بجٹ میں انکارپوریٹ ہوں گے۔ اس کے بعد جا کر یہ جو ہے یہ معاہدہ ہوگا۔ اب حالات یہ ہیں کہ ایک انہوں نے عوام کو جکڑ کے، یہ بالکل میرے بھائی ٹھیک کہتے ہیں کہ عوام کو ان ٹرمز کا کچھ پتہ نہیں، یہ جو ہم اور آپ باتیں کر رہے ہیں ہمیں عوامی لینگویج میں بات کرنی چاہیے۔ ان ٹرمز کا عوام کو کچھ پتہ نہیں۔ عوام کو اس وقت بھوک، گیس، بے روزگاری، بجلی، یہ چیزیں مار رہی ہیں اور ان کی اس کے امپیکٹ پہ میں آؤں گا کہ اثر کیا پڑے گا۔ میرا سوال، اگر ہم یہاں تھوڑا سا رک جائیں، اس کے امپیکٹ کیا ہے، آگے کیا ہونے جا رہا ہے، اس کا اثر عوام پہ کیا پڑے گا، اس پہ میں آؤں گا، لیکن صرف یہ بتا دیجئے، جب آپ عوام کو کہتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت سادہ الفاظ میں کہ یہ آپ بالکل لیٹ گئے آئی ایم ایف کے آگے، آپ نے بالکل سرنڈر کر دیا، آپ نے ہتھیار ڈال دیے، سادہ زبان میں کہتے ہیں، تو کیسے آپ نے کیا نہیں کیا تو جو حکومت نے کر دیا؟ جی اس لیے کہ آج آپ ہی کے گروپ کی سٹوری ہے، آپ نے وہ سٹوری پڑھی ہے انصار عباسی صاحب کی، جہاں انہوں نے لکھا ہے کہ کس طریقے سے فائنانس منسٹری کے وہ لوگ جو پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے تھے، ان لوگوں کو کہا گیا کہ آپ خاموش رہیں اور فائنل نیگوسیشنز میں سے وہ غائب ہو گئے، ان کو بیٹھ کر بات نہیں کرنے دی گئی۔ یعنی کہ ان کے مطلب آئی ایم ایف کے مزاج پر یہ بھی گرانہ گزرے کہ کوئی پاکستان کی بات کرے۔ اس سٹوری کا ریبٹل آیا ہے، اتنی سیریس ایلیگیشن ہے اور اس کا ابھی تک شام تک کوئی ریبٹل بھائی صاحب سے پوچھ لیں، آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں بھائی صاحب، کین یو ریبٹ دی سٹوری؟ جو ہر وقت
आलतू फालतू बातों पे वक्त ज़ाया करते हैं, उन्होंने क्यों नहीं किया? दूसरी बात यह है कि इतने महीनों से जो इनके बयानात में तजादात है, मामला हो गया, मामला नहीं हुआ, मामला हो गया, ये क्या चीज़ें हैं? मतलब इनको आज 9 महीने, अच्छा अब आप ये भी मान लें कि ये जो आवाम के हाथ पांव बांध के भूखे भेड़िए के हाथ में सामने फेंकने जा रहे हैं, जिस भूखे भेड़िए की रस्सी ट्रंप और नेतन्याहू के हाथ में, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये वही प्लान है जो इसराइल कई अरसे से नहीं, आईएमएफ तो देखिए, आईएमएफ की फाइनेंशियल फैसिलिटी तो आप पहले भी लेते रहे, उस वक्त किसी सरेंडर ये कि आपकी तमाम स्ट्रेटेजिक जो आपकी इंफॉर्मेशन है, आईएमएफ के साथ एग्रीमेंट्स पहले भी होते रहे, और उस वक्त भी अमेरिका में कोई पाकिस्तानी तो हुकूमत नहीं चला रहा था ना, अमेरिकन प्रेसिडेंट ही थे और अमेरिका के मफाद को सामने देख के उस वक्त हुकूमतें चलाया करते थे। बिल्कुल, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत इतनी लेटी हुई नहीं थी। अच्छा, ये लेटी हुई, अच्छा नहीं, ओके, बिफोर आई नाम चेंज करना चाह रहे थे तो छुपना इन्हें उसी के पीछे पड़ा। बिफोर आई कुड आस्क के नाम के इनके पास तो अपना कोई ठीक है, अच्छा होल्ड ऑन टू दिस पॉइंट, होल्ड ऑन टू दिस पॉइंट, इनके पास क्या है आप ये बता दीजिए। ठीक है, मैं जरा होल्ड ऑन टू दिस पॉइंट, मैं अज़मा बुखारी साहब के पास आ रहा हूं, बट क्विकली अबाई साहब आप रिबटल देंगे? ये स्टोरी तो अंसार अबाई साहब की है, वो यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन वो पूछ रही हैं आपसे पलवशा खान साहबा कि सारा दिन हो गया, एक स्टोरी छपी मुल्क के एक लीडिंग न्यूज़पेपर के अंदर, कोई रिबटल नहीं है उसका, क्या आप रिबट करने की पोजीशन में है या नहीं है? मैं मुनीब साहब, मैंने तो वो स्टोरी नहीं देखी, मैं मसरूफ रहा हूँ आज, ठीक है, लेकिन मैं चैलेंज करता हूँ एक कंडीशन पे कि वो पाकिस्तान की मईशत की जरूरत है। अगर आपने टैक्स बेस बड़ा करना है, जीडीपी और टैक्स टू जीडीपी रेशो 3 से 4% ज्यादा करनी है, या जो इदारे पीपल्स पार्टी और नून ने डुबोए थे उनका रिफॉर्म करना है, या अगर आप कोई भी बिजली का जो खसारे में इन्होंने डाला है उसका ठीक करना है और गरीबों को उसमें बचाना है, गैस का जो खसारा है उससे निकालना है, ये सारे पाकिस्तान की अपनी जरूरत है। ओके फाइन, कोई ऐसी बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की बात हो। असल में तो जिन लोगों ने जुल्म किया है उनका जिक्र होना चाहिए कि आज हम क्यों आईएमएफ के सामने बैठे हुए या लेटे हुए, वो लिटाने वाले 21 ट्रांजैक्शंस हुई हैं। मैं जरा अज़मा बुखारी साहब कंक्लूड कर लूं, वो स्टूडियो में मौजूद हैं। अज़मा बुखारी साहब, आप भी गए हैं आईएमएफ के बाद, पीपल्स पार्टी भी गई है, ये आप लोगों को आज या तो आप कमिट करें ना कि, या आप भी कर देती है अगर आपकी हुकूमतें होती हैं, आने वाले दौर में आपकी हुकूमत आए, आप लोग ना जाएं आईएमएफ के पास, ना कंडीशंस माने, कोई कमिट कर सकता है? शुक्रिया मुनीब साहब। देखिए, पहले हमेशा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो है आईएमएफ पे जाता था, अब इस्लामी जमहूरिया आईएमएफ जो है वो आईएमएफ के पास गया है, और इट इज और ये कोई मैं खुशी से नहीं कह रही, बहुत तकलीफ से कह रही हूँ, और हमें अंदाजा नहीं था कि नया पाकिस्तान आईएमएफ बनाएगा। अगर आपको इमरान खान साहब की थ्योरी क्या थी जरा वो समझने की कोशिश करते हैं। मेरी गुजारिश सुन लें। इमरान खान साहब की थ्योरी ये थी कि चूंकि सब चोर और करप्ट लोग हैं यहाँ, इसलिए लोग टैक्स भी नहीं देते, और इतने हजार अरब रुपए की रोज करप्शन होती है, और मैं आऊँगा, मैं टैक्स भी ज़्यादा इकट्ठा करूँगा और मैं ये चोरी भी रोक दूंगा। उनकी अगर थ्योरी के ऊपर जो है वो अगर माना जाए तो फिर आपने फ्रॉड किया, आपने झूठ बोला इस कौम के साथ। ये 9 महीने साबित कर रहे हैं कि ना आप टैक्स कलेक्ट करने के काबिल रहे, और ना आपने बकौल आपके जो चोरियां हो रही थी, जो यहाँ पर बड़े डाके पड़ रहे थे, अब तो आप सादिक और अमीन आके फरिश्ता बैठ गया ना, तो अब तो वो नहीं हो रहा, अब तो वो रोजाना उतने अरब की कैलकुलेशन जो ये किया करते थे वो नहीं हो रही। तो फिर अब पाकिस्तान के रेवेन्यू का ये हाल क्यों है? अब आप 400 अरब रुपए के करीब जो है वो डेफिसिट का शिकार क्यों है? क्यों लोग जो है वो ट्रस्ट नहीं कर रहे? देखिए, एक ये भी आपको याद होगा कि कहा जा रहा था, सारे इकोनॉमिस्ट, मैं तो इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, एक आम आदमी हूँ, तमाम इकोनॉमिस्ट कह रहे थे कि आईएमएफ के इस बेल आउट पैकेज के बाद जो स्टॉक मार्केट है, जो इन्वेस्टर है, उसका एक कॉन्फिडेंस दोबारा जो है वो रिवाइज होगा, और आप देखेंगे कि स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी आएगी। आज आपने देखा कि क्या हुआ, आज बिल्कुल क्रैश किया है, आप 33 के ऊपर आ गई है हमारी स्टॉक एक्सचेंज। मतलब मार्केट ने भी आपको सपोर्ट नहीं किया इस बेल आउट पैकेज के ऊपर। उसका मतलब ये है कि किसी को एतबार नहीं है इस हुकूमत के ऊपर। ये हुकूमत जो झूठ बोलती रही, जो फ्रॉड करती रही इस कौम के साथ, उसका नतीजा आज ये है कि आर्गुमेंट, आपका पूरा आर्गुमेंट ये है कि इस हुकूमत ने हुकूमत में आने से पहले झूठ बोला। आपका पूरा आर्गुमेंट ये है कि उन्होंने फ्रॉड किया। और अब ये जो दोनों जाकर तो गलती नहीं की ना आईएमएफ के पास। नहीं, बिल्कुल जाना चाहिए था। देखिए, मुझे छोड़े, अब मैं क्या कहती हूँ, आप ये देखिए, सुन लीजिए ना, सुन लीजिए, इनके अपने लोग क्या कहते हैं। वजीर आजम ने खुद एक्सेप्ट किया, इनके अपने लोग कह रहे हैं हम लेट हो गए, हमें पहले जाना चाहिए था। ये गलती आपने की,
اس غلطی کے کانسیکوینسز ملک کیا بھگت رہا ہے، میرا کنسرن اس کے اوپر ہے. یہ آئی ایم ایف کے پاس اب پہلے جاتے تو شاید اتنی کڑی شرائط نہ ہوتی. آئی ایم ایف کے پاس اب پہلے جاتے تو اس طرح بارگین کی کم از کم پوزیشن میں ہوتے. اور پھر سب سے افسوسناک بات یہ ہے منیب، جب میرا وزیر اعظم کھڑا ہو کے کہے نا ملک دیوالیہ ہو گیا ہے، میرا وزیر خزانہ کھڑا ہو کے کہے کہ ملک دیوالیہ ہو گیا ہے، تو پھر آئی ایم ایف آپ کے ساتھ کیا کرے گا؟ آئی ایم ایف کیا کرے گا آپ کے ساتھ؟ پچھلے وزراء اعظم کا نکالیں، میاں صاحب کا جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تھی جنرل مشرف صاحب کے بعد، اس وقت ہر ایک نے آ کے حکومت میں یہ کہا کہ ملک کے بہت برے حالات ہیں جی، بڑا بردردی سے ملک کو لوٹا گیا. یہ ایک شو کے اسٹیٹمنٹ ہے جو ہر کو استعمال کرتا ہے. ایک منٹ میں گزارش سن لیں. کسی وزیر اعظم نے اس طرح پبلکلی کھڑے ہو کر یہ نہیں کہا کہ ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، اور تب جب آپ نیگوسیشنز کے بیچ میں تھے، اور نیگوسیشنز کے بیچ میں آپ اس وزیر خزانہ ڈار صاحب فائنانس منسٹر تھے پیپلز پارٹی کے پہلی دفعہ انہوں نے کہہ دیا جا کے فجڈ اکانومی ہے آپ کی. پیپلز پارٹی نے آج تک سب سے بڑی چارج شیٹ اسحاق ڈار صاحب کے خلاف کیا لگائی کہ یہ ہمارا پٹھا بٹھا دیا. ڈار صاحب درست ہے، یہ پٹھا بٹھانا تو یہ 3 گنا زیادہ کہا کرتے تھے. جتنا ہم کہتے تھے اس سے 3 گنا زیادہ کیلکولیٹر ان کا تیزی سے چلتا تھا کہ اتنا نقصان ہو گیا، اتنی کرپشن ہو گئی. اب وہ کیلکولیٹر ان کا خاموش ہے. آپ کو پتا ہے کہ 3300 ارب روپیہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے، 3300 ارب روپیہ 8 ماہ میں انہوں نے لیا ہے اس حکومت نے. آپ اندازہ لگائیے کہ بوروئنگ کا عالم جو ہے نا، اس کے بعد پھر یہ ہے کہ آپ جو اپوائنٹمنٹس کر رہے ہیں، کیا صداقت عباسی صاحب مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ وزیر خزانہ کو پہلی دفعہ عمران خان صاحب کب ملے؟ فائن، لیٹ می آسک ہم. ابائی صاحب وہاں بیٹھے ہیں، پوچھ رہے تو ابائی صاحب دو چیزیں ہیں. ابائی صاحب ایک یہ کہ آپ نے انتخابات لڑے، حکومت میں آپ نے انتخابات لڑتے ہوئے کیمپین کے دوران جھوٹ بولا یا دروغ گوئی کی، ایگزیجریٹ کیا معاملات کو، لوگوں کو کے ساتھ دھوکہ کیا. ایک آرگومنٹ یہ ہے. دوسرا یہ کہ آپ نے بہت سے لوگوں کو اپوائنٹ کیا، وہ اپنی مرضی یا منشا سے نہیں کیا، کسی دباؤ کے تحت کیا. یقیناً یہ آرگومنٹ ہے ان کا کہ آپ کو آئی ایم ایف کے پاس پہلے چلے جانا چاہیے تھا، آپ نہیں گئے، جس کا خمیازہ پاکستان اب بھگت رہا ہے. ابائی صاحب دیکھیں جی، ازما میری بہن جس طرح کا بول رہی ہیں کہ پہلے 21 دفعہ یہ آئی ایم ایف پاس گئے وہ حلال تھا، 22ویں دفعہ وہ آئی ایم ایف جو ہے وہ پتہ نہیں اسلامک ریپبلک آف آئی ایم ایف ہو گیا. ایسے ہی میرا خیال ہے کہ مذاق والی بات ہے. انہوں نے کہا کہ سٹاک مارکیٹ نیچے گئی، ان کو بتائیں کہ سٹاک مارکیٹ آج 500 پہلے اوپر گئی پھر نیچے گئی، اور آپ کے آخری سال میں سٹاک مارکیٹ 10,000 نیچے گئی ہے. سٹاک مارکیٹ ازما صاحبہ آپ مجھے آواز نہیں آ رہی؟ جی میں کچھ نہیں کہہ رہی باسی صاحب، آپ پلیز گو ہیڈ. دیکھیں 10,000 سٹاک مارکیٹ نیچے گئی. سٹاک مارکیٹ کسی عام بندے کا ایشو نہیں ہے، اس میں 100-200 پلیئر ہوتے ہیں، وہ اس کو اوپر نیچے کرتے رہتے ہیں. اصل میں منیب صاحب ہم کیوں آئی ایم ایف پاس گئے؟ وہ آئی ایم ایف کے پاس لے جانے والے وہ ملزم اور مجرم اسحاق ڈار صاحب ہیں، جن کے 5 سالہ دور میں پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسے نہیں ہوا کہ ایکسپورٹ گرے ہوں. جب ایکسپورٹ آپ کے گریں گے، امپورٹ آپ کے زیادہ ہوں گے، خسارہ بڑا ہوگا، آپ کی کرنسی پہ دباؤ پڑے گا، آپ کے ملک میں مہنگائی بھی ہوگی اور آپ کے ملک کو قرضے بھی لینے پڑیں گے. لہٰذا جو آخری 10 سال میں مشرف صاحب کے جانے کے بعد جو ظلم ہوا، اس ظلم نے اسے مجبور کیا. اب آ جائیں شرائط پہ. ان کے مطابق کوئی بڑی نئی شرائط ہیں. وہ کہتی ہے آئی ایم ایف کہ جن اداروں کو پی آئی اے، ریلویز، سٹیل مل اور جن اداروں کو نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب نے 10 سال میں ڈبویا، ان کو اوپر لے کے آئیں. یہ کیا زیادتی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس ریشو جو جی ڈی پی یعنی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہے اس کو 3 سے 4% بڑھائیں. وہ کیا زیادتی ہے جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نہیں کر سکی. ہم نے ان سے یہ کہا ہے کہ جو بجلی کا خسارہ جو 1500 ارب کا ہے، اس کو بھرنے کے لیے بجلی مہنگی کریں گے، لیکن 75% جو کم بجلی استعمال کرنے والے ہیں ان پہ اس کا امپیکٹ نہیں آئے گا. گیس کو خسارے کو کور کرنے کے لیے جو انہوں نے ڈبویا گیس کے ادارے کو، اس کا نیچے 40% لوگوں کو بچا کے امیر لوگوں سے ٹیکس لیں گے. جتنی سبسڈی امیروں کی ہے اسے ختم کریں گے اور غریبوں کو احساس پروگرام کے تحت، بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت غریبوں کو مدد کریں گے. مجھے بتائیں اس میں کیا بات ہے؟ میرے خیال میں منیب یہ ہے کہ ملک کو قرضوں میں ڈبونے والے
मुल्क को मकरूज करने नहीं, वाले बट सवाल आज यही है यहाँ भाई बैठ साहब, के बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। पलवशा खान साहिबा, आपने कहा कि ये पार्लियामान के अंदर लेकर आए, वो चले उस पर मैं अभी हम डिबेट के अंदर उसको शामिल करते हैं, लेकिन आप में से कोई बीट पीपल्स पार्टी और PMLN कोई ये आर्गुमेंट तो नहीं, या इसके ऊपर तो नहीं बहस शायद होगी कि टैक्स बेस नहीं बढ़ना चाहिए, चोरी कम होनी चाहिए, जहां पर जो पब्लिक सेक्टर कॉर्पोरेशंस है जहां पर नुकसान हो रहा है वहां पर उनको प्राइवेटाइज करना चाहिए या उनसे जो पिल्फरेजेस हैं उनको खत्म करना चाहिए। अगर हुकूमत ये करने के लिए पहले भी उसने कोशिश की, अब भी कर रही है, उस पर तो एतराज किसी को नहीं होना चाहिए। फिर आर्गुमेंट तो यही रह जाता है कि जी आपको पहले चले जाना चाहिए था IMF के पास, एक दूसरा ये कि आपने लोगों से झूठ बोला, तीसरा ये कि अगर आप इतने सच्चे हैं तो फिर लोग आपको टैक्स क्यों नहीं दे रहे। बारिंग ऑल दीज थ्री, और तो कोई ऑब्जेक्शन नहीं है आपका IMF के पास जाने पे? देखिए, जो सदाकत अब्बासी साहब कह रहे हैं, ऐसे लगता है कि इन्हें शराइत का इल्म है। अभी तक कोई मुआहिदा जो है वो नहीं हुआ है, ये मतलब रिकॉर्ड की बात है। मुआहिदा उस वक्त होगा जब उनकी गवर्निंग बॉडी बैठेगी, लिहाजा जो शराइत हैं आप ही हमें बता दें, मतलब झगड़ा ख़त्म। अगर आपको शराइत का इल्म है तो आप वो शराइत हमें बता दें। स्टॉक मार्केट इसलिए ऊपर नीचे जा रही है और लोगों का अरबों का नुकसान हो रहा है कि एक हिजानी कैफियत है, और हिजानी कैफियत है और अनसर्टनिटी है। आज वज़ीर आज़म आए थे ईवान में, तो उनको ये कौम को एड्रेस करना चाहिए ना, जैसे हर 5-5 मिनट बाद और कौम को एतमाद में लेते थे, घंटों की तकरीरें करते थे। अब वो क्यों खामोश हैं, क्यों नजरें चुराते फिर? आज 3 लाइनें बोलने के बाद तो चले गए। अच्छा, आप बताइए कि जो असल इशू है उस पर वो खामोश हैं। उसके बाद जो $6 बिलियन ये लेकर आए, 6 बिलियन तो इन्होंने दोस्त ममालिक से ले लिए और वो चंद माह में ले लिए। ये तो 39 मंथ्स के 40 मंथ्स का मुआहिदा है जिसमें 6 बिलियन मिलेंगे। आप ये बताइए वो 6 बिलियन कितने दिन चले, वो कहाँ गए, वो किस चीज में इस्तेमाल हुए? पहले आप हमें कर्जे पे ऑफ करने में इस्तेमाल हुए। 6 अरब डॉलर्स का हिसाब दीजिए और ये बताइए कि वो 6 बिलियन कहाँ गए जब उनसे कोई फर्क नहीं पड़ा और मईशत डूबती गई। तो अब ये 6 बिलियन जो 40 माह में आपको मिलेंगे, इन 6 बिलियन से कौन सा ऐसा इनकलाब आ जाएगा? एक सवाल का जवाब दे दीजिए, आप क्या इस बात को डिनाई कर सकती हैं कि पाकिस्तान का ट्रेड डेफिसिट क्या था, करंट अकाउंट डेफिसिट क्या था? क्या इस बात को कोई डिनाई कर सकता है? और अगर नहीं कर सकता तो ये जो बीच में इतना गैप था, इसको हुकूमत किस तरह पूरा करती? डिनाई नहीं कर सकते, बहुत सी बातें तो इनकी हवा में थी ना जी। 10 अरब रोज जा रही हैं, वो 10 अरब भी जमा कर लें रोज के जो मनी। चले वो तो पॉलिटिक्स है ना, पहले वो जो भी करते रहे, आज तो हुकूमत इनकी है ना, वो कुछ बातें तो कोई भी फायदा नहीं कर रहा। दूसरी बात मैं आपसे पूछती हूँ मुनीब, नहीं मुनीब, मैं आपसे पूछती हूँ कि क्या इनको इल्म नहीं था ट्रेड डेफिसिट क्या है? क्या इनको पता नहीं था खजाने की सूरत हाल क्या है? क्या इनको ये इस मुल्क की सूरत हाल का इल्म नहीं था? ये कहाँ जा रहे थे? मतलब ब्रुनाई के ऊपर हुकूमत मांग रहे थे इनको? क्या ये जब हर 5 मिनट बाद चोरी का हमें पता बताते थे, तमाम मुल्क को बताते थे तोहमतें और वो बोहतान लगा के, तो आज वजीर खजाना तो वही है। उनसे पूछिए कि पीपल्स पार्टी ने जब आप IMF से डील की थी तो क्या थे शराइत, उनसे पूछ लीजिए आप। वो तो आपके पास बैठे हुए हैं और आप अपनी भी सामने ले आइए, आप पीपल्स पार्टी की भी मेज पे रख लीजिए। तो ये बताइए कि आप जो करने जा रहे हैं वो आप बताने से गुरेज़ा क्यों है? डिबेट हो सकती है। मदीना की रियासत है ना, हम तो मदीना की रियासत नहीं थे, हम तो ये मदीना की रियासत बनाने आए हैं। अब हमें बताएं मदीना की रियासत में लोग भूखे कैसे मरेंगे? ठीक, वंस द एग्रीमेंट बाहर आता है, जब वंस इट्स आउट तो सारों की कंडीशन सामने रख ली जाती है, उस पर तो बात हो सकती है। अब जारी बात है चार्जशीट में आपने बड़ा कुछ ऐड करना होगा। आर्गुमेंट ये तो आप भी मान रहे हैं कि IMF के पास जाना पड़ना था। आपकी हुकूमत खत्म हुई 2018 के अंदर, अगर आपकी हुकूमत दोबारा आती तो IMF के पास आपको जाना पड़ना था ना, क्योंकि आपका आर्गुमेंट ये था कि पाकिस्तान ने मियां नवाज शरीफ साहब की क़यादत में वो IMF प्रोग्राम पूरा किया, 2016 में खत्म हो गया। लेकिन अगर आप आते हुकूमत के अंदर तो आपको IMF के पास नहीं जाना पड़ना था? देखिए, ये जो हालात, ये बहुत बड़ी बात जो हालात इकोनॉमी के, एक तो 3 महीने वो डाली है जो निगरान हुकूमत के थे, उसने क्या किया और था? उसके बाद उसमें कुछ नहीं ना किया, ये तो बात है। हो भी नहीं सकता था, मुझे बात तो पूरी करने देना, हो भी नहीं सकता था। लेकिन मैं कह रही हूँ कि 9 महीने ये और 3 वो डाल लीजिए, 12 महीने हो गए। इस 12 महीने के अंदर पाकिस्तान की कोई एक इंडिकेटर जो किसी पॉजिटिव साइड पे गया हो, मेरा जो पहले मैंने पॉइंट किया था, देखिए IMF के पास जाना और मुल्क को IMF के हवाले कर देना 2 मुख्तलिफ चीजें हैं मुनीब साहब, फॉर गॉड सेक। अभी उनकी गवर्निंग बॉडी ने मंजूरी देनी है, मैं बता रही हूँ, फॉर्मली भी मंजूरी देनी है, लेकिन बजट के सेलिएंट फीचर्स जो हैं वो यहाँ तय करके चले गए हैं। बजट भी आप जो अभी आपका अप्रूव नहीं हुआ है, अभी फॉर्मली जुलाई में जाके होगा, लेकिन आप जून में जो बजट देंगे वो भी आप IMF से पूछ के देंगे। मतलब इससे आप अंदाजा लगाइए, आप उनकी डिक्टेशन की, जो मैं प्रॉब्लम है कि उन्होंने जितनी डिक्टेशन दी, इनको वो डिक्टेशन लेनी पड़ी। देखिए,
ओके, कल तक इनके लोग खुद ही कहते थे ना, देयर नो फ्री लंचेस, तो ऑफ कोर्स वो यहाँ पिकनिक मनाने नहीं आए थे आईएमएफ वाले, बिजनेस करने आए थे। और आपने देखिए भाई, जो आप फर्क क्या होता, जब आपने इकोनॉमी को फौरी तौर पर, जब आप हमने अगर जो आपने सवाल किया था, अगर हम हुकूमत में आते तो इकोनॉमी की जो हालत थी, या जो हमारे पास जो हमारी हालत, और क्या हो गया, ये नहीं था जो उन्होंने कर दिया, जो अपनी नालायकी से किया। मैं बात कर रहा हूं जब इलेक्शन हुआ तो उसके बाद का नालायकी से किया। देखिए, अगर हमने आईएमएफ पे जाना था, हम फौरी तौर पर जाते, अगर जाना होता, और फौरी तौर पर जाने से पहले यकीनन हमारे साथ उनकी, देखिए उदीप साहब, एक दफा जब आपके यहाँ पे गन रखी हुई हो ना, तब मामलात और तरह से तय होते हैं, और जब आपने फ्रैंकली बैठ के बात करनी है तब मामलात और तरह से तय होते हैं। ये बड़ा पता नहीं वाज़ेह फर्क को आप क्यों महसूस करना नहीं चाहते? जब आपने कह दिया मुल्क दिवालिया हो गया, जब आपने 8-9 महीने के अंदर मुल्क के तमाम इंडिकेटर्स डुबो दिए, तो उसके बाद देखिए हम 5.8 पे जीडीपी लेके गए थे ना, आईएमएफ का प्रोग्राम भी लिया, उसको सक्सेसफुली कंप्लीट किया। सक्सेसफुली कंप्लीट करने के बाद हमारा जीडीपी जब हम छोड़ के गए 5.8 पे छोड़ के गए थे ना, ये भी तो फैक्ट है ना। लेकिन इन्होंने उसके बाद निगरान हुकूमत में, जाहिर है उसके पास इतना वो नहीं होता है करने के लिए, लेकिन ये हुकूमत जो कह रही थी मेरे पास सब कुछ तैयार है, मेरे पास प्रोग्राम भी तैयार हैं, अगर आपको याद हो पहली तकरीर उन्होंने की थी, घबराना नहीं है पाकिस्तानियों, ये प्रॉब्लम्स हैं लेकिन मैं ठीक कर लूंगा, और मैं 8,000 अरब रुपए आपको इकट्ठा करके दिखाऊंगा। अब मुझे वजीर आज़म 8,000 अरब इकट्ठा करके दे, 8,000 इकट्ठा हुआ है कि नहीं, हो सकता है ये नहीं, अभी तो साल पहले साल ये मैंने दिया था, ये फिगर मैंने दिया था, ये फिगर मैंने नहीं दिया था ना। भाई साहब, अब सवाल यही है, बेसिक आर्गुमेंट यही है कि एक तो टोटल सरेंडर वाला पॉइंट है, उसको आप कितना एड्रेस कर पाएंगे? उन्होंने कहा कि यहाँ पर इतनी बुरी कंडीशंस के साथ आप नहीं जाएंगे। परवेशा खान साहबा ने भी कहा अगर कंडीशंस आपको पता है तो लोगों को बता दीजिए, आप लोगों को तसल्लियां देते रहे, लेकिन इस वक्त हालात कुछ और हैं। आम आदमी के ऊपर अगर हम आ जाएं, आगे क्या है आने वाले आम आदमी के लिए? ये इस IMF के साथ जो आपका रिफॉर्म हो रहा है या आपका जो पैकेज है, एक तो ये कि क्या वाकई ये IMF डिक्टेटेड बजट होगा जो आप देने जा रहे हैं? इसको हाँ और ना में आप एड्रेस कर दीजिए। पहले सबसे पहले तो उन्होंने कहा जी कि पार्लियामान में लेके आए, ये किस मुंह से वो बात करते हैं जो उन्होंने कभी खुद नहीं की। IMF का जो मुआहदा है वो फाइनल मुआहदा होना है, लेकिन जो टेक्निकल टीम बातें यहाँ कर गई है वो सबको पता है। उसमें IMF के जो पैसे, ये कह रहे हैं कि जी वो जो पहले पैसे लिए वो कहाँ गए, तो इनको बताना है कि जो आपने हमें मईशत दी थी उसमें हर महीने $2 अरब लीक हो रहे थे, $2 अरब। लिहाजा ये 9 महीनों में हमने ये किया मुनीब के रिफॉर्म्स लाए, और इस वक्त जो हमारा डेफिसिट है वो 1 बिलियन से भी कम है। लिहाजा रिजर्व जो मुस्लिम लीग नून के दौर में 18 अरब से 10 अरब पे रह गए थे वो अब रुक गए, और अब हमें मुआहदे में आसानी है। शराइत की बात यह है, IMF कहता है कि जो इदारे पीपल्स पार्टी और नून ने डुबोए उनको आप सही करें, वो हमारे मुल्क के मफाद में है। GDP की जो टैक्स की रेशो है वो 3 से 4% ज्यादा करें, वो हमारे मफाद में है। स्टेट बैंक को इंडिपेंडेंट करें, वो पूरी दुनिया में ऐसे ही होता है। लिहाजा कोई ऐसी कंडीशन नहीं है। हाँ, बिजली का जो खसारा जो ये कामयाब लोग 1500 अरब का छोड़ के गए, हमने ये कमिट किया है कि अगले 1.5-2 साल में उस जो सर्कुलर डेट है उसको जीरो करेंगे, और जो इंतहाई गरीब लोग हैं 75%, उन पे कोई बर्डन नहीं आएगा। भाई साहब, आप बजट को आप इसको ला रहे हैं पार्लियामेंट में या नहीं? सर जरा इस पे बात कर लें। सर इस पे बता दें, आप ला रहे हैं पार्लियामेंट में? नहीं, असद उमर साहब ने कहा था हम इस मुआहदे को पार्लियामेंट में लेकर आएंगे, आप ला रहे हैं या नहीं ला रहे? सर देखिए, अभी तक मुआहदा फाइनल नहीं हुआ, और मुआहदा जब फाइनल नहीं होता उसको आप पब्लिक नहीं कर सकते। लेकिन जो फाइनेंस की कमेटी है इसमें उसके जो सेलिएंट फीचर्स हैं वो हम लेके आ रहे हैं, क्योंकि ये वो हुकूमत नहीं है जिसके वजीर खजाना मुल्क को डुबो के भाग जाएंगे, या जिसके वजीर आजम के अरबों रुपए के केसेस होंगे। ये मुल्क की बेहतरी के लिए कर रही है। ठीक है, दैट्स पॉलिटिक्स। परवेशा खान साहबा, आप भी जानती हैं, हम सारे पाकिस्तानी हैं, हमें पता है अवाम के साथ क्या हो रहा है। क्या बजट होगा, आम आदमी के साथ क्या होगा आने वाले दिनों में आपके नज़दीक? भाई साहब से हम पूछेंगे, लेकिन आपके नज़दीक आम आदमी के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा IMF के साथ? अगर आप ये कह रही हैं, अज़मा बुखारी साहबा ये फरमा रही हैं कि ये IMF डिक्टेटेड बजट होगा, क्या इम्पैक्ट होगा आम आदमी के ऊपर? देखिए, ये मैं और उज़मा बुखारी जो कह रही हूँ उसको छोड़ दीजिए, जो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं उस पर बात कर लेते हैं।
کہ جولائی تک جو ہے 12 سے 12.5 تک آپ کی انفلیشن آ جائے گی فیصد تک. اچھا جی, اس کے بعد جو ہے آپ کی آج سٹاک ایکسچینج جس طرح گری ہے, جس طریقے سے جتنے عرصے چھپاتے رہیں گے اسی طرح سٹاک ایکسچینج مندی کا جو ہے وہ شکار رہے گی. انویسٹر بھاگتا رہے گا, انویسٹر ڈرتا رہے گا. اور انہوں نے اب جو گیس کی قیمتیں اس میں 25% اضافہ کرنا ہے جولائی میں, اور بجلی کی قیمتوں میں انہوں نے اضافہ کرنا ہے. لہٰذا یہ جو بات ہے کہ غریب آدمی جو ہے وہ بجلی کے بلوں سے نہیں مرے گا, وہ بھوک سے مر جائے گا, یہ تو ایسے ہی ہے. اب بات دراصل یہ ہے کہ اب اس آرگیومنٹ کے بدلے میں کہتے ہیں کہ جی اب کڑوی گولی عوام کو کھانی پڑے گی. مجھے بتائیں آپ بھوکی پیٹ کتنی کڑوی گولیاں کھا سکتے ہیں؟ اور کڑوی گولی کا مشورہ دینے والے سب سے پہلے کڑوی گولی خود کیوں نہیں کھاتے اور اس کی ایگزامپل مثال سیٹ کرتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ کیسے کڑوی گولی کھائیں؟ صوبائی اسمبلی, آپ کے سینٹ کے جتنے ممبران ہیں, کروڑوں روپے خرچ کر وہ یہ الیکشنز جیت کر آئے ہیں. آپ کے مشیران, آپ کے وزراء, آپ کے سینیٹرز, آپ بتائیے ان تمام لوگوں کے میڈیکل, ان کی ایئر اور ریلوے کی ٹکٹیں, ان کے ٹی اے ڈی ایز, ان کی تنخواہیں, ان کے جتنے اخراجات ہیں, پارلیمنٹ پروجیکٹ خالی کرائیں, آپ ان سے خالی کرائیں اپنی یہ منسٹرز انکلیو, آپ پرائم منسٹر ہاؤس خالی کیجئے, آپ مدینہ کی ریاست کی عملی مثال دیں, آپ درخت کے نیچے جا کے بیٹھے, نہیں تو بنی گالا چلے جائیں. آپ یہ تمام چیزیں ان سے لیں واپس. ملک ایمرجنسی کی سچویشن میں ہے تو لیڈر کو سب سے پہلے خود ایگزامپل سے لیڈ کرنا چاہیے. اس کے بعد آپ کڑوی گولی کی ہمیں آپ کھلانے کی کوشش کریں. عوام کڑوی گولی تب کھائیں گی, سب سے پہلی کڑوی گولی عمران نیازی صاحب کھائیں گے. اچھا, مجھے ویسے پلوشہ خان صاحبہ مجھے صرف اتنا بتا دیجئے, کرائے پہ لینے کی بات کرتے ہیں, پنجاب اسمبلی کے ممبران نے تنخواہیں بڑھا دی, کون سی کڑوی گولی ہے؟ اور سب کڑوی گولیاں کیا بھوکے پیٹ عوام کھا کے, یہ تو ویسے ایک لاجیکل بات ہے نا. کس حکومت کو شوق ہوگا کہ حکومت میں آنے کے پہلے 10 مہینے میں ہی عوام اس کے خلاف ہو جائے, عوام چیخنا شروع کر دے مہنگائی کی وجہ سے؟ کچھ تو ہوا ہوگا نا اس ملک کے ساتھ یا اس ملک کی معیشت کے ساتھ کہ حکومت بھی مجبور ہے کہ وہ آئی ایم ایف کے پاس بھی جا رہی ہے, سب کچھ کر رہی ہے. مجھے پتہ ہے عظمہ بخاری صاحبہ کو بہت سی باتوں پر اعتراض ہوتا ہے, لیکن میں ذرا پہلے صداقت بھائی صاحب کو بات کروں گا. بھائی صاحب, عام آدمی کا بجٹ سر ذرا اس پر آ جائے. عام آدمی کا بجٹ کیا ہوگا, کیسے گزارا کرے گا وہ؟ آپ ذرا 30,000 روپے کو ڈیوائیڈ کر کے مجھے بتائیں, جس شخص کے 2 بچے ہیں, 2 بچوں کو اسکول بھیجنا ہے, گھر کرائے پہ ہے, گروسری بھی لانی ہے, سب کچھ کرنا ہے, وہ کیسے ملک چلائے, کیسے گھر چلائے گا سر؟ بجٹ ذرا بنائیں سر, آج بنا جائے بجٹ. منیب صاحب, یہ بات حقیقت ہے کہ عام بندے کی زندگی بہت مشکل میں ہے, لیکن ہم نے جو بجٹ بنانے کا پلان کیا ہے اس میں یہ بات طے کر لیا ہے کہ جو انتہائی غریب لوگ ہیں, ایک تو ان پہ بجلی کا بوجھ نہیں جائے گا, نہ ان پہ گیس کا بوجھ جائے گا, اور جو سوشل نیٹ کا ہمارا احساس پروگرام ہے جس میں ہم سارے غریبوں کو اس سال کے اندر ہیلتھ کارڈ بھی دے دیں گے, سارے غریبوں کے لیے جو احساس پروگرام ہے جس میں ان کو سبسیڈائز فوڈ, ان کو سبسڈیز دیں گے, اور جو آپ کے امیر لوگ ہیں ان پہ ٹیکس کا برڈن تھوڑا ڈالیں گے, تاکہ ٹیکس کا جو ٹارگٹ ہم نے رکھا ہے وہ 5,400 ارب رکھا ہے. آپ کہتے ہیں کہ شرائط کیا ہیں؟ سر میں ایک اگر سوال سنیں, جو آپ کا عام آدمی ہے اس پہ کوشش کی جائے گی کہ برڈن نہ آئے. حیرت کی بات یہ ہے کہ ملک کو قرضوں میں ڈبونے والے, ملک کی معیشت کو خراب کرنے والے, ملک کے پبلک کارپوریشن کو ڈبونے والے آج بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ہمارے پاس کوئی جادو کا چراغ ہے کہ ہم راتوں رات کر لیں گے. عباسی صاحب, عباسی صاحب, ہو سکتا ہے ان کے پاس وہ وعدے 5 سال کے ہیں, ہم ٹیکس ریونیو ڈبل کر کے دکھائیں گے, ہم غریبوں کے لیے مفت علاج کر کے دکھائیں گے. میری آواز سن لیں سر, آج جو میری آواز سن لیں, میری آواز سن لیں سر, میری آواز سن لیں سر, میری آواز سن لیں. ایک ماہ, یہ رمضان کا مبارک مہینہ ہے, جو حکومت یوٹیلیٹی سٹورز کے اوپر بیسک نیسیسٹیز ہیں, بیسک پروویژنز ہیں, وہ نہیں دے سکتے, ریٹ کو کنٹرول نہیں کروا سکتے پرائم منسٹر کی ڈائریکشن کے بعد, آپ کیسے لوگوں کو یقین دلوائیں گے کہ آپ آنے والے دنوں کے اندر ان کی زندگی آسان کر پائیں گے؟ سر ایک بہت بڑا سوال ہے. اینڈ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ یوٹیلیٹی اسٹور. سر ایک اینٹی ہے, حکومت نے پروویژن دینی ہے اور 1 مہینے کے لیے دینی ہے. آپ نے لوگوں کو سبسڈائز ریٹ پہ کچھ بیسک نیسیسٹیز دینی ہے, کھانے پینے کی چیزیں. اگر آپ وہ ڈیلیور نہیں کرا پا رہے سر, آپ کی خود حکومت کہتی ہے, وزیر اعظم سیکھ پائے کہ یہ کیوں نہیں ہو پا رہا, آپ کیسے لوگوں کو یقین دلائیں گے سر کہ ہم آپ کا جو معیار زندگی ہے وہ غریب آدمی کا, ہم اس کو بد سے بدتر نہیں ہونے دیں گے, ہم انہیں سپورٹ کریں گے؟ بھائی صاحب, how could you do that sir? منیر صاحب, رمضان کا مہینہ ہے, بالکل دروغ گوئی سے کام نہیں لوں گا. میں پنڈی کے سارے رمضان بازاروں کا میں نے دورہ کیا ہے, میرے پاس ڈائریکٹ خبریں آتی ہیں. یقین مانیں, جو رمضان بازار حکومت نے, پنجاب حکومت نے قائم کیے, اس میں انتہائی سستی چیزیں مارکیٹ کے مقابلے میں سبسڈائز چیزیں مل رہی ہیں, اور لوگوں کا بے پناہ رش ہے. ہم اس کو مینج کر رہے ہیں.
آپ کی یوٹیلٹی سٹور کی شکایت ہے کہ وہاں پہ کچھ چیزوں کی کمی ہے، لیکن اس کی کمی کی وجہ بھی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اگر اس معیشت کے ساتھ کھلواڑ نہ ہوتا، یہ اربوں روپے کے خسارے نہ ہوتے، آج اس معیشت میں جان ہوتی. ہم غریبوں کے لیے یہ عمران خان یا ہماری حکومت ہمیشہ غربت کو خاتمے اور غریبوں کے نعرے پہ ہی آئی ہے، لیکن جو اس معیشت کے ساتھ خاص کر آخری 10 سال کیا اس میں اس معیشت میں سخت نہیں ہے. لہٰذا اب ہم سبسڈیز امیروں کو نہیں دیں گے، غریبوں کو دیں گے. امیروں کو ٹیکس دینا پڑے گا اور اداروں وہ انشاءاللہ پورے کریں گے. سر ہولڈ آن ٹو دس پوائنٹ. غریب آدمی کے اوپر بجلی کا فرق نہیں پڑے گا کیونکہ وہ کہتے ہیں 300 یونٹ 75% لوگ جو ہے اس سے کم استعمال کرتے ہیں. گیس کا بھی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیں پہلے تو بات یہ ہے کہ یہی تو پرابلم ہے مفت علاج کہ جھوٹ بولنے والوں نے، اس ملک سے فراڈ کرنے والوں نے، خدائی دعوے کرنے والوں نے آج وہ لوگوں سے منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. ان کو میرا خیال ہے کچھ زیادہ صداقت ہے. باسی صاحب اسلام آباد میں رہتے ہیں، عام آدمی سے ان کا ذرا مجھے لگتا ہے کہ واسطہ کم پڑ رہا ہے. میں آپ کو بھیجتی ہوں، میں آپ کو فوٹیجز بھیجتی ہوں جو لوگ. اچھا مجھے بات کرنے دینا باسی صاحب. اب سن لینا، آپ کی سن لی ہم نے، حکومت ہے، اب آپ سنا کریں نا، اب آپ سنا کریں. میں آپ کو بھیجتی ہوں فوٹیجز جس میں جھولیاں اٹھا کے لوگ بددعائیں دے رہے ہیں آپ کو، اور آپ انہی رمضان بازاروں میں کھڑے ہو کے جو آپ نے لگائے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ پرائسز ٹھیک نہیں ہے. میری جو مجھے سمجھ نہیں آ رہا اس گورنمنٹ کو ایک سمپل بات سمجھ میں نہیں آ رہی. ہمیشہ آپ کی جو مڈل کلاس ہوتی ہے وہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے ملک کی. جو غریب آدمی ہے، جیسے انہیں جو ہے غریب آدمیوں کو گھر دینے تھے، اب آپ کو پتا نا وہ گھر جو ہے وہ 25 لاکھ روپے پہ چلا گیا ہے. جس کی ماہانہ آمدنی 1 لاکھ روپیہ ہوگا وہ گھر لے سکتا ہے. جھوٹ آپ نے یہ بولا تھا کہ میں ہر بے گھر آدمی کو گھر دوں گا اور فری دوں گا، مفت گھر دوں گا. عمران خان صاحب یہ کہتے تھے، اب حکومت میں آ کے ٹوٹل ایک نئی بات ہے. اب وہ جو ہے وہ جس کی اتنی تنخواہ ہوگی وہ 25 لاکھ کا گھر لے گا. مجھے بتائیے کون سا غریب آدمی 25 لاکھ کا گھر لے گا؟ مڈل کلاس کی انہوں نے زندگی حرام کر دی ہے. بڑی کامن سینس کی بات ہے. دیکھیے میں اکانومسٹ نہیں ہوں، ایک عام آدمی ہوں. جو چیزیں بجلی کی پرائس بڑھنے سے، جو چیزیں گیس کی پرائس بڑھنے سے جو چیزیں بن رہی ہیں وہ کیا آپ کا خیال ہے پچھلی قیمتوں میں ملیں گی؟ یہاں پر تو اشیاء خرد و نوش کا حال نہیں ہے. کوئی سبزی، عباسی صاحب آپ کو معلوم ہے کہ کوئی سبزی 100 روپے سے کم نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے ٹماٹر کا ریٹ کیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ لیمو جو ہے وہ کس بھاؤ میں بک رہا ہے؟ بس کر دے. دیکھیے ہم نے یہ نلائکیاں نہ کی ہوتی، ہم نے یہ نلائکیاں نہ کی ہوتی. دیکھیے میری گزارش، جب بیڑا غرق ہو گیا نا تب یہ جو ان کو پہلے ان کو بہت اب خدائی دعوے تھے نا ان کے پاس، میں یہ بھی کر دوں گا، میں وہ بھی کر دوں گا. لیکن جب پتا چلا کہ میں اتنا نالائق ہوں اور میری ٹیم اتنی نالائق ہے کہ میں اس جو بنایا آپ کو پاکستان دیا، ہم نے قرضے لیے، ہم نے پورا انفراسٹرکچر بنا کے دیا آپ کو، ہم نے قرضے لیے، ہم نے آپ کو بجلی پوری کری، ہم نے قرضے لیے، ہم نے آپ کو دہشت گردی سے جو ہے وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ دیا، کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ دیا 20 ارب ڈالر. اب سب کچھ جو ہے وہ واپس آ رہا ہے. دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے. انفلیشن جو ہے وہ آپ کی ڈبل ڈجٹ میں چلی گئی، ڈبل ڈجٹ میں چلی گئی. اب آپ جو پاور ہاؤسز، ایک منٹ عباسی صاحب، جو پاور ہاؤسز آپ کو لگا کے دیے ہیں، ایک منٹ، وہی پاور ہاؤسز اب گروی رکھ کے آپ جو ہے وہ قرضے لینے جا رہے ہیں. تو یہ کہاں ہمیں یاد کریں گے؟ آپ سے بنایا پاکستان نہیں چل رہا. یو آر اے ٹوٹل فیلئر. آپ اس قابل نہیں تھے. آپ اسپتال چلا سکتے ہیں شاید، آپ ملک نہیں چلا سکتے. Before I could go to Abais صاحب again, پلوشا خان صاحب بتائیں جب قرضے 10,000 6,000 سے 30,000 ہو جائیں گے، بجلی کا خسارہ آپ نے نہیں ختم ہونے دیا. جہاں لائن لاسز تھے، ہم نے وہاں بجلی جو ہے وہ کم تھی. آپ وہاں دنگے گراتے تھے، آپ کے KPK میں دنگے نہیں ہوتے تھے. آپ نے پاور ہاؤسز پہ گریڈ سٹیشن سے حملے نہیں کیے. جہاں پر لائن لاسز تھے وہاں پہ ہم نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ ہوگی. وہاں پہ آپ باقاعدہ آپ وہاں پر لیڈ کرتے تھے، آپ کے لوگ، آپ جا کے گریڈ سٹیشن پہ حملے کرتے تھے. میرے خیال میں آواز کا ابھی بھی ایشو ہے. Let me put it to پلوشا خان صاحبہ. یہ ساری باتیں ایرریلیونٹ بتائیں، وہ پیسے کہاں گئے؟ ایرریلیونٹ کیسے ہو گئی؟ غریب قوم کے ایرریلیونٹ کیسے ہو گئی؟ سبسڈی جو آپ لوگ لوٹ کے نہیں کیا آپ نے، یہ سب آپ نے یہ سب کیا. جب ہم پرائیویٹائزیشن کرنے جا رہے تھے PIA کی آپ نے دنگے کرائے نہیں کرائے؟ آپ نے دنگے کرائے، آپ لیڈ کرتے تھے ان دنگوں فساد کو. جب ہم پرائیویٹائز کرنے جا رہے تھے، آج آپ پرائیویٹائز کرنے جا رہے ہیں، وہ حلال ہے. کمال ہے. ان کو چپ تو کرائیں، ہمیں بات تو سمجھ آئے. نہیں وہ اپوزیشن ہے، میرے کہنے سے چپ نہیں ہوگی. رہنا سیکھیں. اب ہمارے بولنے کی باری ہے اور آپ کے بھگتنے کی باری ہے. آپ کی تو ظاہری بات ہے حکومت 2008 سے 13 تک رہی. آپ سے میں سوال پلوشا خان صاحبہ یہی پوچھ رہا ہوں، آپ کے نزدیک ایون اگر PMLN کی گورنمنٹ آتی، عظمیٰ بخاری صاحبہ کہتی ہے نہیں اگر ہم جاتے IMF کے پاس، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس حالات اس سے کچھ مختلف ہوتے؟ IMF کے پاس نہ جانا پڑتا، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو کہ موجود ہے نہ ہوتا، ٹریڈ ڈیفیسٹ موجود ہے نہ ہوتا؟ کیونکہ یہی وہ چیزیں ہیں جو کہ ایونچولی امپیکٹ کرتی ہیں عام آدمی کو جا کر، جب حکومت ٹیکسز امپوز کرتی ہے، سبسڈیز وڈرا کرتی ہے.
کیا اتنی دودھ شہد کی نہریں بہ رہی تھی؟ یہی آرگومنٹ ہے پی ٹی آئی کا. میرا سوال آپ سے یہ ہے, آپ ذرا تھوڑا ڈسپیشنیٹ ویو دیجیے گا مجھے. دیکھیے بات دراصل یہ ہے کہ ایسی کوئی چیز اس ملک میں نہیں ہوتی جو اپوزیشن سے چھپی رہے, اور جب اپوزیشن حکومت کرنے کی تیاری کر رہی ہوتی ہے اس کے پاس شیڈو کیبنٹ ہوتی ہے, اس کے پاس اپنے آئیڈیاز ہوتے ہیں, اس کے پاس حقیقتیں ہوتی ہیں, اور ان کے پاس تو حقیقتیں سب سے زیادہ تھیں. 22 سال کی جد و جہد تھی, لیکن اس 22 سال کی جد و جہد میں کوئی ایک ایسی ٹیم تشکیل نہیں دی جا سکی جو اس قابل ہو کہ جو حکومت چلائے جس میں ان کے اپنے نظریاتی لوگ ہوں. اب معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے عوام سے جھوٹ بولا, اس میں کوئی دو رائے نہیں. جیسے آپ نے کہا وہ سب درو کوئی اور جھوٹ تھا, عوام کو سہانے خواب دکھائے گئے, عوام کو سرکار مدینہ کے نام پر دھوکہ دیا گیا, عوام کو ریاست مدینہ کے نام پر مسلمانوں کے جذبات مجروح کیے گئے, دوسروں پر چور ڈاکو کی تہمتیں 10 سال لگی, اس میں کوئی دو رائے نہیں, یہ ساری قوم گواہ ہے. اس کے بعد تاریخ کا سب سے بڑا چوری شدہ الیکشن اس ملک نے دیکھا, اس کے بعد اس فراڈ الیکشن پر 22 ارب اس قوم کے لگے, اور اس فراڈ الیکشن کے بعد ہمیں یہ ملا جو آج ان کے پاس کوئی آرگیومنٹ نہیں سوائے دوسروں کو آج بھی انہوں نے دیا, انہوں نے کسی نے نہیں دیا, آپ نے چھین کے لیا. آپ لینا چاہ رہے تھے یہ ساری معیشت, یہ سارا بوجھ اٹھانے کے لیے آپ بے قرار تھے, تو آپ کے پاس جب اس کو ملک کو مشکل سے نکالنے کے لیے پلان نہیں تھا تو کیوں اتنی بے قراری تھی؟ اب مجھے بتائیے اس تمام مصیبت کے بعد قوم کو ملا تو محمد شاہ رنگیلا دوم, اور یہ سلطنت نیازیہ کا جو آپریشن سلطنت نیازیہ ہے, یہ اس ملک کی معلوم تاریخ کا سب سے بڑا فلاپ ناکام آپریشن ہے, جس کو لانے والے بھی روتے ہیں, جس کے سارے جو تھے جتنے آپ کے مفکرین تھے, دانشور تھے, جو بیٹھ کے میں نے ڈسپیشنیٹ ویو پوچھا تھا, آپ نے تو ایک لوڈڈ جواب دے دیا. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کو سنبھالیں. بھائی صاحب کے پاس چلا جاؤ, آپ کی باری, اب آپ نے اتنا تو بول دیا بیچارہ. بھائی صاحب آپ دو خواتین کو ٹائم دے رہے ہیں, دونوں ایک طرح کی باتیں کر رہی ہیں. اچھا میری حکومت کا موقف آ نہیں رہا. بھائی صاحب حکومت کا موقف ذرا, بھائی صاحب نہیں, اچھا نہیں بھائی صاحب سر حکومت کا موقف آئے گا, آپ کو انٹرپٹ نہیں کرے گا, آپ کو آپ جواب دے دیجئے, رسپونڈ کر دیجئے. آخری پوائنٹ, کنکلوڈنگ پوائنٹ آپ کا ہی ہے. میرے تو پھر 2 لائنیں پوچھ لیتے ہیں نا. دیکھیں میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو معیشت کی مشکلات ہیں وہ ہیں, تو کیا مجھے بتائیں کہ یہ جو آپ کی سرکاری ادارے تھے اس کا نقصان عمران خان صاحب نے کیا؟ یہ جو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ آپ کا 2300 ارب کا بجٹ کا خسارہ یہ پی ٹی آئی نے کیا, یا 97 ارب ڈالر جو قرضہ ہے وہ پی ٹی آئی نے لیا؟ آج جس طرح یہ باتیں کر رہے ہیں یہ نالائق ہے اور یہ نااہل ہے. اس پی ٹی آئی گورنمنٹ کی ایک غلطی بتا دیں, ہم اپنی معیشت کو بالکل ان لائن پہ لے کے جا رہے ہیں جہاں پی آئی اے کا خسارہ ورکنگ لاس ختم ہو گیا, ہم ریلوے کے خسارے سے نکال رہے ہیں. ہم نے 1.5 سال میں یہ ٹارگٹ دیا ہے کہ بجلی کا جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ ختم ہوگا. یہ مشکل فیصلے کر رہے ہیں, ہمیں ان کی اپوزیشن کا کوئی ڈر نہیں ہے, کیونکہ پاکستانیوں کو پتہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو آج آئی ایم ایف کے سامنے جھکانے والی پیپلز پارٹی عباسی صاحب, وہ جو آئی ایم ایف کی چیف آپ کو گھٹنوں پہ لے کے آئی ہے نا, وہی آئی ایم ایف چیف ہمارے یہاں کہہ کے گئی تھی کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے اور بہت تیزی سے ترقی کر رہا ہے. یہ فرق ہے آپ نالائقوں کی حکومت میں اور ہماری حکومت میں. آپ کیوں مرے جا رہے تھے اس حکومت کے لیے, کیوں مرے جا رہے تھے نا اس حکومت کے لیے؟ آپ کو پتا تھا نا بڑی غلط حکومت ہے, رونا دھونا کی بجائے چھوڑ دیں, چھوڑ دیں, فارغ ہو جائے, ہم سنبھال لیں گے. اچھا وقت منیب, ہمیں آواز نہیں آ رہی ہے کیا کہہ رہی ہیں, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آج معیشت والے اچھل چل کے کیسے باتیں کر سکتے ہیں. بتائیں کہاں ہیں وہ حسابدار جنہوں نے اس ملک کو ڈالر کرائسس دیا, ان کو بلا لیں, ڈبو کے خود وہی بچائیں گے آگے. ہم تو یہاں پاکستان میں یہی ہمارا مرنا جینا ہے, ہمیں نہیں رونا دھونا چھوڑے جائیں, گھر جائیں, پیک اپ کریں, لندن ہی جانا ہے, پیک اپ کریں, پیک اپ کریں, رونا دھونا ڈبو گیا. مجھے اجازت دینی پڑ رہی ہے. یہ ایک آن گوئنگ بحث ہے, بجٹ ابھی آنا ہے, عام آدمی کی زندگی میں کتنا فرق پڑے گا, کتنا اثر پڑے گا, اس سے مطلع رکھیں گے ہم آپ کو, کیونکہ بجٹ ابھی آئے گا, اس کا امپیکٹ کیا پڑے گا, آئی ایم ایف کے ساتھ جو پاکستان کے ڈیل ہے, ایگریمنٹ ہو رہی ہے, اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا, اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. آج کا پروگرام آپ نے دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.